بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بچوں, ویلکم ٹو کنز ایمان سکول ٹی وی. آؤ بچوں, ہم آج کا سبق پڑھتے ہیں. آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں. چڑیوں کی چہک, پھولوں کی مہک, پتوں کی کھنک, ماشاء اللہ کی چمک, بجلی کی کڑک, پر نور فلک, سبحان اللہ. اللہ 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 اللہ. Assalamu alaikum, welcome to Kanz School TV. Dear children, today we will do the planner of day 19. Math page number 13, Urdu page number 23, test 1. Let's start with math page number 13. Bacho, aaj humne count the lines and write. Humne lines ko count karna hai aur likhna hai. Jaise 1 aur 1 hai, 1 ون لائن ہے اور ون لائن ہے, ان دونوں لائنس کو ہم نے پلس کر کر یہاں پر لکھنا ہے. تو ون اور ون کتنے ہیں, ون اینڈ ٹو, ٹو لائنس ہیں. تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے, ٹو. ابھی دیکھیے ون اور ون کو پلس کیا تو یہاں پہ ہم نے لکھ دیا ٹو. اسی طرح بچوں, اب ہم سکس اور تھری کو پلس کریں گے تو یہاں پہ ہم کیا لکھیں گے, ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون ایٹ نائن. تو یہاں پہ ہم نے کیا لکھا, نائن. اسی طرح ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون ایٹ, ایٹ لائن, ایٹ لائنز ہیں تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے, ایٹ. اسی طرح بچوں, ابھی اپنا پورا کلاس ورک اور ہوم ورک کمپلیٹ کرنا ہے. تھینک یو, اللہ حافظ. ہر شے میں تیرے جلوے, ہر شے میں تیرے جلوے, ہر چیز تیری پہچان. اے رب دو جہاں.